بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسول الكريم. ما بعد، غرور کس بات کا، غرور کس بات کا، دنیا کے سارے راستے، دنیا کے سارے راستے قبرستان کی طرف جاتے ہیں. کبھی کسی چیز کا غرور آنے لگے تو چکر قبرستان کا لگایا کرو، وہاں آپ سے بہترین انسان مٹی کے نیچے دفن ہے.